السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والسلام على النبي الخاتم المعصب والفاتح لمن ولا المؤمن الحق بالحق بالقاسم العم وأهل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتاب الحكيم فقد كذبوكم بما تقولون ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون كان الله بكيرا صلوات الفرقان کی آیتوں پر گفتگو کرتے ہوئے یہ دسویں تقریر آپ کی سماعت کے لیے ہدیہ ہے اور ہزار ہزار شکر ہے مالک حقیقی کا کہ باوجود اس علالت کے ایک فل خدمت ادا ہو گئی دن وہ ہی گزرتے ہیں اور اسی طرح سے انسان اپنی منزل کے قریب آتا ہے کل گفتگو یہ تھی تو جب یہ پوچھا جائے گا محشر میں اَأَنتُمْ أَذْلَلْتُمْ عِبَادِ هَؤُلَاءِ أَمْ هُمْ ضَلُّوا السَّبِيلِ بتاؤ اے تراشیدہ بتو بتاؤ اے ساختہ پرداختہ خداؤ
کیا تم نے میرے بندوں کو دھوکا دیا تھا یا یہ بندے خود راہ سے ہٹ گئے؟ قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء. کہا سبھوں نے ان تراشیدوں ساختوں پرداختہ معبودوں نے کہا کہ تو منزہ ہے، تیری ذات اجل و ارفع ہے، ہماری کیا مجال جو ہم سوا تیرے کسی اور کو اپنا سرپرست اور اپنا سہارا سمجھیں؟ یہ تو ان لوگوں کی حماقتیں تھیں کہ انہوں نے اپنی عاقبت کو یوں تباہ کیا. سلسلہ آیتوں کا جاری ہے، تقریر مسلسل ہو گئی، اس وقت پوچھا جائے گا. فقط کذبوکم، دیکھا تم نے تمہارے معبودوں نے تم کو جھٹلا دیا. فقط کذبوکم بما تقولون، تم جو کچھ کہتے تھے تمہارے ساختہ پرداختہ خداؤں نے تمہاری تکذیب کی، تم کو جھٹلا دیا. فما تستطيعون، صرفا ولا نصرا، آج اتنی تم میں قابلیت نہیں ہے کہ نہ تم بلا کو ٹال سکتے ہو نہ کسی کو مدد کے لیے بلا سکتے ہو. نہ صرف بلا ممکن ہے نہ نصر و اعانت ممکن ہے. نہ تم اپنی مصیبت کو ٹال سکتے ہو نہ کسی کو مدد کے لیے بلا سکتے ہو. سنو، جو ظلم کرتا ہے اور تم میں سے جو بھی ظالم ہوگا، نذقہ عذابا کبیرا، ہم اس کو بڑا عذاب، سخت عذاب، ہولناک عذاب چکھائیں گے. اور ہاں اے رسول، وما ارسلنا قبلک من المرسلین، تجھ سے پہلے ہم نے جس کسی نبی کو بھیجا یا جتنے مرسل بھیجے یا جتنے انبیاء بھیجے، سب کے سب ہی تو غذا کھاتے تھے، سب کے سب ہی تو بازاروں میں چلتے تھے. یاکلون الطعام ویمشون فی الاسواق، آیت کا سلسلہ آپ کو یاد ہے، سورۃ الفرقان سے آیتیں پڑھ رہا ہوں. ایک صبح یہ بھی تھا، مال حاضر الرسول یاکل الطعام ویمشی فی الاسواق، کیا ہو گیا اس رسول کو؟ یہ تو غذا کھاتا ہے اور بازار میں پھرتا ہے. تو اب جواب دیا 21ویں آیت میں کہ وما ارسلنا قبلك من المرسلين الا انهم ليأكلون الطعام ويمشون في الاسواق، تم سے پہلے جو مرسل بندے آئے وہ سب غذا کھاتے تھے، بازاروں میں پھرتے تھے، آخر وہ بھی ہمارا پیغام لے کر آئے تھے. اور پھر کیا بات ہو گئی ان کے تجھ میں اور ان میں یہ فرق پیدا کرنا چاہتے ہیں، امتیاز پیدا کرنا چاہتے ہیں؟ انبیاء ما سبق کے واقعات کو یہی یہودی، یہی نصرانی، یہی موسیٰ اور ابراہیم و عیسیٰ کے ماننے والے تو بیان کرتے ہیں کہ وہ بھی غذا کھاتے تھے، بازاروں میں چلتے تھے. آج تجھ پر اعتراض کرنے کا کیا موقف ہے؟
چار گنجائش ہے. اس کے بعد ارشاد ہوا کہ حبیب اصل قصہ یہ ہے. دیکھیے یہ وہ مقام ہے جہاں پہنچ کے 18 پارا ختم ہوا ہے اس آیت کے درمیانی حصے پر. اس لیے پاروں پر قرآن کے اعتماد نہیں کیا جاتا بلکہ اعتماد سوروں پر ہوتا ہے. نفس معصوم سوروں سے متعلق ہے. تلاوت قرآن کا ثواب سوروں سے مربوط ہے. قرآن میں سوروں کے پڑھنے کا حکم ہے. یہ تمام چیزوں کے پیش نظر یہاں سے 19 پارا شروع ہوا. وقال الذین لا یرجون لقاءنا, اور کہا ان لوگوں نے جو یہ سمجھتے ہیں کہ ہم سے ملاقات نہیں ہوگی یا روز محشر نہیں ہوگا, جو یہ سمجھتے ہیں کہ ان کی پرسش نہیں ہوگی, جو یہ توقع کرتے ہیں کہ ان کو بے حساب چھوڑ دیا جائے گا. قال الذین لا یرجون لقاءنا, وہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ کیا بات ہے, کیا وجہ ہے کہ ہم پر ملائکہ نازل نہیں ہوتے. کیا بات ہے کہ ملائکہ کو ہم کیوں نہیں دیکھتے. او نرا ربنا, یا یہ کہ کیوں ہم کو دکھایا نہیں جاتا ہمارے رب کو. وہ یہ کہتے ہیں لولا ینزل علینا الملائکۃ او نرا ربنا, یا یہ کہ ہم کو دکھایا جائے ہمارا پروردگار, یا ہم ملائکہ کو دیکھیں یا اپنے پروردگار کو دیکھیں تاکہ وہ ایمان لا سکیں. انہوں نے ایک شرط یہ لگائی ہے کہ دکھاؤ تو ہمارے پروردگار کو, ہمارے خدا کو دکھاؤ تاکہ ہم مانیں ایمان لائیں. ملائکہ کو دکھاؤ تاکہ ہم اس کو تسلیم کریں. یہ وہ منزل ہے کہ جہاں وجہ بتلا دی کہ یہ وہ لوگ ہیں لا یرجون لقاءنا, جن کو رجا نہیں ہے, جو توقع نہیں کرتے, جو امید نہیں کرتے, جو آس باندھے ہوئے نہیں ہے قیامت کی. وہ یہی کہتے ہیں کہ رب کا دیدار کروا دو تاکہ ہم ایمان لائیں. اب ان کو سہارا دینے کے لیے, اب ان کو ایمان پر باقی رکھنے کے لیے شاید کسی مفکر کو یہ سوجھی ہوگی کہ اگر ان کو باقی رکھنا ہو ایمان پر تو دے دو ایک سہارا کہ دیکھ لو گے اپنے رب کو, نظر آ جائے گا تمہارا پروردگار. یہاں نہیں دیکھو گے وہاں دیکھو گے. بہر صورت کلام مجید نے مختلف مقامات پر بہت سی ایسی باتیں بیان کی اس جملے کے ساتھ. قال الذین لا یرجون لقاءنا, وہ لوگ جو لقاء رب کے قائل نہیں ہیں. وہ کیا کرتے ہیں؟ سورہ یونس میں ارشاد ہوا قال الذین لا یرجون لقاءنا بقرآن غیر هذا او بدله, وہ لوگ جو ملاقات رب کو توقع نہیں کرتے. وہ یہ کرتے اللہ کے رسول قرآن دوسرا لا یا اس کو بدل دو. کہتے ہیں رسول کوئی تو جواب لکھنا پڑ دو ان سب اللہ بنارا کے مقصد میں بھیجا تاکہ بھولے لوگ سمجھ لیں کہ محمد جواب ہو کے آئے.
अरे अब तो पीरों को रोक ले, अब तो तैयारों को रोक ले, अब तो खिलाड़ियों खंजर को रोक ले। अली अकबर, अरे सफरे इस्माइल, अली अकबर, अरे वो जिसमें फखरे हाजरा है, अरे उम्मे लैला के लाल, क्या कहना आपके सब्र का, क्या कहना आपकी जलालत और आपकी अजमत का। इसीलिए आपकी जियारत भी मासूर है, मासूम की जबान से निकले हुए अल्फाज है। सादिक़ आले मोहम्मद ने कहा, सफ़वान जम्माल, जब तू मेरे जद की जियारत से फारिग हो जाए तो याद रख अली अकबर को न भूलना, अली अकबर को न भूलना। अभी तक हुसैन के सीने से मुत्तसिल है अली अकबर, उनको जरूर सलाम करना। तो हमारी जाने कुर्बान आए 18 बरस के लाल, अजीब गम है शहजादे का, ये गम जिंदगी भर रहेगा। वो तो पालने वाली माँ है, वो तो यकीनन मातम करती होगी जब तक जीती होगी। फुपी ने पाला है, फुपी को अली अकबर याद होंगे। हुसैन जानते हैं अली अकबर को मारफत हासिल है, इसलिए हुसैन रोते होंगे। मगर अल्लाह रे इमाम, मैं कैसे कहूँ, मैं क्यों कर कहूँ, किस तरह से अदा करूँ। मगर एक बात याद आई, बस उसको सुन लीजिए, ज्यादा जहमत नहीं दूंगा। रात की तारीकी में कभी किसी वक्त आँख खुले और ये मंजर खिंच जाए तो यकीनन एक गहरी सांस है जो, हाय अली अकबर, हाय अली अकबर। उलमाए मकातिल ने लिखा है कि जब अली अकबर ने आवाज दी और ये कहा, बाबा मेरा सलाम आखिर पहुंचे, तो उलमा ने लिखा, हुसैन घोड़े पर नहीं गए। मैंने अर्ज किया था ना अभी कुछ दिनों पहले, कासिम ने आवाज दी तो हुसैन घोड़े पर सवार हो के गए थे, हमला कर दिया था लश्कर। अब्बास से कहा था, तुम उधर से हमला करो, मैं इधर से हमला करता हूँ, भतीजे को बचा ले जाऊंगा। मगर जब अली अकबर ने आवाज दी तो अली अकबर पहले शहीद है। हुसैन आहिस्ता आहिस्ता पियादा पा चले, सवारी आई तो कहा, नहीं हम इसी तरह से जाएंगे। अब्बास रुक गए, कासिम रुक गए, अजीजों को साथ नहीं लिया, अकेले पहुंचे। उलमाए मकातिल बयान करते हैं, जब फौजों ने देखा कि हुसैन पियादा पा चले आ रहे हैं तो सरदारों ने लश्कर ने घोड़े दौड़ाए और आगे जाकर एक घेरा बना दिया अली अकबर की लाश के पास। झुक झुक के सरदार देखने लगे कि देखे तो हुसैन क्या करते हैं। उलमा ने लिखा, आहिस्ता आहिस्ता बेटे के करीब आए और दूर से पुकारना शुरू किया, अली अकबर, अली अकबर, अली अकबर। जब 3 मरतबा पुकार चुके तो बेटे ने आँख खोली, हुसैन मिट्टी पर बैठ गए, अली अकबर के सर को दांत ऊपर रखा। अली अकबर ने आगे खोली और खोल के कहा, बाबा परेशान न होना, मैंने शिकायत की थी कि मैं प्यासा हूँ, बाबा मुझे मेरे दादा ने पानी पिला दिया, आप हैरान न हो। बस इतनी गुफ्तगू थी कि एक मरतबा किसी बीवी की आवाज आई, अली अकबर। इलाही ये
ربی، خدا بندہ ہم کو کوئی غم نہ دے سوا غم آل محمد، خدا بندہ جب تک دنیا میں رہے آل محمد کے بن کر، جب تیری بارگاہ میں آئے آل محمد کے بن کر، ملت کو متحد کر، مملکت کو مستحکم کر۔